गर्मी के रोज़े हो या सर्दी के रोज़े हो, हर मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है कि वो अपने बच्चों, अपनी फैमिली के साथ सहर और अफ्तार का जो है वो एहतमाम करे और उनके साथ जो है वो रोज़ा खोले। लेकिन कुछ जो हमारे जवान, आर्मी के जवान जो है वो इससे बालातर हैं, उनको इससे फ़िक्र नहीं पड़ता कि वो सहर या अफ्तार अपने घर वालों के साथ कर रहे हैं या नहीं कर रहे, लेकिन फ़िक्र पड़ता है उनको तो सिर्फ़ और सिर्फ एक बात से कि क्या वो अपने मुल्क कौम के लिए जो है वो अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं कि नहीं। यहाँ मिलिट्री ट्रेनिंग का जो कैंप है, यहाँ पर हम लोग मौजूद हैं। कुछ जवानों से बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि ये जो रोज़ा की हालत में कैसे ट्रेनिंग करते हैं और कैसा फ़ील करते हैं। क्या इनको अपने घर वालों के साथ जो है वो सहर और अफ्तार करने का दिल नहीं करता, या इनके कुछ और जो है वो पाकिस्तान की जो खिदमत के लिए जो यहाँ पर तैनात हैं, इनके क्या ज़ाइम हैं, कैसा फ़ील करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। आपका नाम भाई? अब्दुल शकूर नाम है, हवलदार अब्दुल शकूर। अब्दुल शकूर साहब, ये बताइएगा कि रमज़ान की हालत में हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे जवान जो हैं वो, गर्मी भी अब काफ़ी हो चुकी है, तो ट्रेनिंग कर रहे हैं, देख रहे हैं, हमने काफ़ी लोगों से पूछा भी है, तकरीबन आलमोस्ट सबके ही रोज़े हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो रोज़े की हालत में ये जवान काम कर रहे हैं और बिल्कुल ये एक्टिव दिखाई दे रहे हैं। क्या आपके अज़ाइम हैं, कैसा फ़ील करते हैं? दिल नहीं करता कि घर में इफ्तारी की जाए? रोज़े के साथ ईमान ताकत मिलती है, ट्रेनिंग के साथ बदन को, दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। ईमान भी ज़रूरी है और ट्रेनिंग भी ज़रूरी है, इसलिए ईमान के साथ साथ ट्रेनिंग की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। ठीक है, आप सल्लम ने फरमाया कि जिसने नेज़ाबाजी ख़त्म कर दी वो मेरे से नहीं, वो हमारे से नहीं है। यानी कि वो जब तक ट्रेनिंग जारी रखेगा वो उम्मत में शुमार है और वो मुसलमान अपने, और इसीलिए ईमान की हालत में रोज़ा रखना और फिर उसके साथ ट्रेनिंग करना, ताकि ये एक तो हमारी ट्रेनिंग इसके साथ भी है कि रोज़े के साथ कि जब जंग के अंदर भूख फ्लास और ये मुश्किल हालात आएंगे तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है। अभी हमने देखा कि ये इतनी सारी भारी भरकम जो मशीनरी है, मुझे तो देखा है यहाँ पे हम लोगों ने कैसे जल्दी से आके यहाँ पे अपना की है, एग्जीक्यूट करने के बाद उन्होंने फौरी तौर पे से जो है वो खोला है और सारा अपना मैकेनिज़्म दिखाया हम लोगों को। तो जवान सारी मतलब बड़े अलर्ट दिखाई दिए हैं। तो यहाँ पे ऐसा नहीं लगता कि कुछ जवान ये कहते होंगे जी मुझे कोई आराम चाहिए, रेस्ट चाहिए, या मेरा आज रोज़ा है? उस सूरत हाल में क्या होता है? नहीं, पहले मैंने आपको बता दिया कि ईमान के साथ ट्रेनिंग की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। ठीक है, ये सारा ट्रेनिंग का कमाल है। ट्रेनिंग, क्योंकि ट्रेनिंग ज़रूरी है साथ रोज़े के साथ। तो ये रोज़े की भूख की हालत में रहेंगे, ये एक ट्रेनिंग जंग के लिए, मैंने आपको पहले बता दिया कि जंग के लिए बहुत ज़रूरी है कि जंग के अंदर मुश्किल हालात और वो आते हैं, प्यास पानी नहीं होना, ये ना होना, तो उसके ऊपर जब उस टाइम वो टाइम आएगा तो अल्लाह ना करे वो टाइम आ जाए, तो उस टाइम की ट्रेनिंग के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके साथ है, अगर जान के अंदर जंग की हालत हो सकती है, जंग जी तमाम सोल्जर ये कहते हैं कि इसके अंदर ट्रेनिंग हमारी हो ताकि हम जब उस मुश्किल हालात में हैं तो अच्छा कर सकें। बिल्कुल। जब भी जंग जो है वो क्योंकि ऐसे हालत होती है जंग की, तो वो ये थोड़ी देखेगी कि बारिश है या गर्मी है या धूप है या रोज़ा है। बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक कहा है। तो आप थोड़ा सा आगे आइएगा, हमें थोड़ा सा बताइएगा कि ये जो मशीनरी है ये कैसे ऑपरेट होती है, क्योंकि ये तो बहुत सारी मतलब वज़नी दिखाई दे रही है। मुझे ऐसा फील हो रहा था जब ये लोग खोल रहे थे इसको कि ये बड़ी वज़नी भी है और रोज़े की हालत में। तो कितने बजे क्या आपके इंतजाम आप, तो इसके बारे में थोड़ा सा बताइएगा, मशीनरी के बारे में प्लीज़। ये 15,500 पाउंड इसका वज़न है। 15,500 पाउंड। जी 7,030 kg समता तक बनता है। तो ये इसके ऊपर 10 जवानों की डिटैचमेंट होती है, हवलदार नंबर 1 होता है और नायक सेकंड कमांड होता है। ठीक है, और तमाम बंदों को ड्यूटियाँ अपनी तकसीम हुई होती हैं, अपनी अपनी ड्यूटी पर ट्रेनिंग करते हैं वो इसी वजह से जितना स्पीड से तब होता है कि जब प्रोफेशनल अपना काम तमाम बंदों को आता हो, और उसके लिए ट्रेनिंग का होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, उसके ये नहीं है कि रोज़ा है, भूख है, रात है, दिन है। जी, सहरी में क्या करते हैं? सुबह ज़ाहिर बात है आप लोग रात को सोते होंगे, सुबह सहरी के लिए, सहरी के बाद तो हमने तो ये देखा है कि जो फ़ौजी जवान है वो उसके बाद नमाज के बाद नहीं सोते, ट्रेनिंग शुरू कर देते हैं। तो आपका क्या स्केड्यूल होता है? जिस तरह घर में एक उठता है तो सबको जगा लेता है, सेम इसी तरह ये भी एक हमारा घर है। इसी तरह एक उठता है दूसरे को जगा लेते हैं, दूसरे को इस तरह उठ के तमाम इकट्ठे सहरी करते हैं मेस के ऊपर, और उसके बाद नमाज़ पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं, और उसके बाद अपनी ट्रेनिंग पे शुरू हो जाते हैं। बहुत शुक्रिया जी। अब्दुल शकूर साहब, जो यहाँ पे मेरे ख्याल से इस सारे जो यहाँ पे सेटअप है, इसको क्या बोलते हैं आप? ये गन है M198। गन है जी M198 जो कि ऑपरेट करते हैं, ये उसको यहाँ पे लीड करते हैं। वैसे अभी एक जवान मौजूद है, इनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? लास्ट नाइट सर्वर। लांस नाइक सर्वर साहब, ये बताइएगा कि रोज़े की हालत में यहाँ पर ट्रेनिंग करते हुए कैसा फील होता है?
بہت اچھا فیل ہوتا ہے اور جس طرح ہم ٹریننگ کرتے ہیں اس سے زیادہ ہمارا جوش بڑھتا ہے اور اس سے ہم لوگ زیادہ مطلب کہ ٹریننگ اچھی کر سکتے ہیں سر. ظاہری بات ہے مسلمان کا تو ایک جذبہ ہوتا ہے، تو جب آپ ٹریننگ کرتے روزے کی حالت میں ٹریننگ کرتے ہیں تو آپ کو اور اچھا لگتا ہے اور جذبہ بڑھتا ہے اور آپ کا دل کرتا ہے کہ مطلب ہم نے ملک کو پاکستان کے لیے کچھ کرنا ہے. جی ملک پاکستان کے لیے ہم جان دینے کے لیے ہم 24 گھنٹے تیار ہیں اور ہم 24 گھنٹے تیار رہیں گے اور ہم سرحدوں کی حفاظت کرتے رہیں گے جب تک ہمارے اندر جان ہے. امید ہے کہ عید پہ گھر جاؤ گے، چھٹیاں ہوں گی؟ سر ہماری عید کوئی بھی عید ہو سر یہیں پر ہی ہوتی ہے سر اور یہ ہمارے لیے فخر ہے کہ ہم پاکستان آرمی میں ہیں. بالکل جی، ایک فوجی جوان کا جذبہ دیکھ کے ہم لوگ بھی یہاں پر جب پہنچتے ہیں تو ہمیں بڑا اچھا لگتا ہے. اور اتنی دھوپ میں یہاں پر ہمارے لیے بھی کام کرنا، کیونکہ ایک بڑا آلدو کہ ہم لوگ بھی فیلڈ رپورٹنگ کرتے ہیں، لیکن اتنی گرمی میں کھلے میدان کے نیچے اتنا کنٹینیوسلی یہاں پہ کھڑے ہونا اور یہاں پہ کام کرنا ہے وچ از ویری ڈیفیکلٹ جاب فار اینی ہیومن. ابھی ہم اور جوان ہیں یہاں پہ، ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ ان کے کیا یہاں پر اس حوالے سے ان کے کیا خیالات ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کیا نام ہے سر آپ کا؟ سپاہی شہباز. سپاہی شہباز. شہباز یہ بتائیے گا کہاں سے ہیں آپ؟ خوشاب. خوشاب سے. یہاں پہ سارے روزے یہیں پہ رکھے ہیں، یہیں پہ کھولے ہیں؟ جی سر الحمدللہ. عید پہ کوئی گھر کا پلان ہے جانے کا؟ نہیں سر کیوں؟ بس عید ادھر ہی کریں گے انشاءاللہ. عید یہیں پہ کریں گے. اب چلیں، اللہ تعالیٰ خیر و عافیت رکھے. رمضان المبارک میں روزے کی حالت میں کام کرنا ایک مسلمان کے لیے تو اتنی بڑی جاب نہیں ہے، لیکن پھر بھی ٹریننگ کرنا ایک بہت بڑا عمل ہے، کیونکہ یہ ٹریننگ کا جو ایک بڑا سارا پروسیجر ہے اور اس میں آپ بھاگتے دوڑتے سارے اپنا سارا میکانزم کرتے ہیں. تو کیا دل مطلب آپ محسوس نہیں کرتے کہ یار چھٹی ہو آرام سے کہیں بیٹھ کے افطاری شفتاری کی جائے؟ نہیں سر فخر ہے ہمیں، ہم ٹریننگ کرتے ہیں. یہ ٹریننگ ہی ہماری جنگ کے لیے تیاری ہے اور یہ ٹریننگ کریں گے تو جنگ کے لیے تیار ہوں گے. اگر ٹریننگ نہیں کریں گے تو پھر جنگ میں تو شکست ہی ہوگی. تو رمضان میں ٹریننگ ہونی ہے ہر حال میں؟ جی سر ٹریننگ ہر حال میں ہونی ہے، رمضان ہو چاہے جو بھی ہو. رمضان ہو چاہے جو بھی ہو، ٹریننگ ہر حال میں ہونی ہے. اصل میں آپ کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ ہم لوگ کچھ ایکسکیوزز کرتے ہیں کہ جناب یہ کام نہیں ہو سکتا کیونکہ رمضان شریف ہے، روزہ ہے، گرمی ہے یا سردی ہے. لیکن اگر ان جوانوں کو دیکھیں تو یقین کریں جو ہمارا جو ایک ڈٹرمنیشن لیول جو ہے وہ کافی ہائی ہو جاتا ہے کہ اگر یہ لوگ ایسا لباس پہن کے، ایسا یونیفارم پہن کے جو کہ بہت ہی زیادہ میرے خیال سے گرم ہے، اور ان کے جو شوز ہیں وہ اتنے لمبے ہوتے ہیں، میرے خیال سے ان کو دیکھ کے بندہ تھوڑا سا خوف طاری ہو جاتا ہے کہ یار یہ لوگ اتنی گرمی میں یا ایسے سارا یونیفارم جو ہے وہ اس طرح جو پہن کے اتنی گرمی میں اتنی بھاگ دوڑ والا کام، اتنی ٹریننگ کرنا وچ از ویری ڈیفیکلٹ آئی پرسنلی فیل. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا نام ہے سر آپ کا؟ گنر انس. سوری گنر انس. گنر ہیں آپ یہاں پہ؟ جی چلے ماشاءاللہ. تو گنر آپ کا کام ہی صرف آپ کو گن آپ نے چلانی ہے، فائر کرنا ہے آپ؟ جی سر. تو ٹریننگ کے دوران کتنے فائر کرتے ہیں؟ ٹریننگ کے دوران جو آرڈر ملتے ہیں اتنے فائر کرتے ہیں، راؤنڈ کے آرڈر ملتے ہیں. یار میرے دوست آپ تو بڑے ینگ لگ رہے ہیں، آپ کی ایج کیا ہے؟ 21 سال. 21 سال ماشاءاللہ. تو کتنی دیر ہوگی ہے یہاں پہ آرمی میں؟ 2 سال ہو گئے. 2 سال میں آپ گنر بن گئے ماشاءاللہ. کہ آپ بھرتی گنر ہوئے تھے؟ بھرتی گنر ہوئے تھے. ویری گڈ. تو اس کا کیا ذائچہ کیا ہے؟ اتنی ٹریننگ کیسے؟ آپ تو یو آر ویری ینگ. بس سر جذبہ لے کر آیا اور یہی جذبہ آخر تک چلے گا. یہی جذبہ آخر تک چلے گا. کون سا علاقہ آپ کا؟ کراچی ہے. کراچی سے یہاں پہ ماشاءاللہ کر رہے ہیں آپ ڈیوٹی. تو دل نہیں کرتا افطاری گھر والوں کے ساتھ کی جائے یا سحری کی جائے؟ سر بس یہ جذبہ ہی ایسا ہے کہ یہ گھر والوں کی یاد نہیں دلانے دیتا. پاکستان فوج کے لیے جان بھی دے سکتے ہیں. پاکستان فوج کے لیے جان بھی دے سکتے ہیں. یہی عزم الحمدللہ ہم لوگ پورے پاکستان میں دیکھتے ہیں. آخری جوان ہمارے پاس یہاں پہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے ہی جانتے ہیں. سر جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے ہیں آپ؟ لکی مروت. لکی مروت سے ہیں ماشاءاللہ. تو یہ بتائیے گا کہ کوئی افطاری گھر والوں کے ساتھ بھی کرنی ہے کہ ساری یہاں پہ جوانوں کے ساتھ ہی کرنی ہے؟ یہ ہمارا گھر ہی ہوتا ہے. شادی شدہ ہیں آپ؟ جی سر. تو بھابھی فون نہیں کرتی کہ میں آپ کا رات تک رہی ہوں مطلب سحری افطاری کے لیے؟ بس انہوں نے ہمیں وقف کیا ہے. انہوں نے آپ کو وقف کیا ہوا ہے ملک پاکستان کے لیے. یہ دیکھ لیں جی میرے ساتھ یہ موجود ہیں بھائی، انہوں نے ایک بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ فیملیز تک نے جو ہے سیکریفائسز دی ہوئی ہیں. جو آرمی کے جوان ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ جو یہ لوگ بارڈرز پہ کھڑے ہیں یا جو سارا یہ پاکستان کا جو جتنی بھی بارڈرز ہیں، لائن آف کنٹرول ہے، ابھی ہم لوگ ملٹری اکیڈمی میں یہاں پہ کھڑے ہیں جہاں پہ ٹریننگ سے یہاں پہ لوگ کرتے ہیں. تو یہ لوگ نہ صرف یہ لوگ اس چیز کی قربانی دیے ہوئے ہیں بلکہ ان کے ساتھ ساتھ ان کے بیوی بچے، ماں باپ، بہن بھائی سارے جو ہیں وہ اس چیز کو برداشت کیے ہوئے ہیں کہ اگر یہ لوگ بارڈرز پر یا اپنی ڈیوٹیوں پر اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں تو یہ صرف اپنے لیے نہیں دے رہے بلکہ پورے پاکستان کے لیے، پوری قوم کے لیے دے رہے ہیں. تو ایسے ہمارے جوان روزے کی حالت میں بھی ٹریننگ کرتے ہیں.